بسم الله الرحمن الرحيم. نهاية شكر جزارة بيرتي كاتر حضر الشيجات حضر تعلامة بي سلمان مكمار قادر صاحب مرتضى دوالي آپ نے من حکم فرمایا اور میں اس حسین مبارک قدم پر چل رہا ہوں. اللہ تعالیٰ میری اور تہاڈی آلے قبول فرمائے جس طرح من حکم ہوا جو کلام میں پیش کر کے آج مکمل کراں گا ذوق اور شوق کے نال تمام باوجہ اپنا دل دے پاک کرنا پیش کر. صلی اللہ علیہ ha
تري بعد
پردہ